دستور خدمت منشور خدمت دستور خدمت منشور خدمت میرا نام سجیس ہے میرے والد کا نام عاشق ہے میرا والد ٹیکسی اے بیگر کی مدد کے لیے پوسٹل پر کام کرتا تھا پھر مجھے سی بی سی کے ٹیچر ملے اور مجھے سینٹر میں دائر محبت کے پیکر یہ جو ہوتے مسلسل کے دہرے سپاہی صداقت دیا بعد میں مجھے گورنمنٹ سکول میں بھی دائر کر دیا اور اب میں آور سکالت واری ٹیسٹ کے لیے تیاری کر رہا ہوں اور انشاءاللہ کامیابی حاصل کروں گا شکریہ